बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अब जबकि हुकूमत ने अपना रिएक्शन दे दिया मखसूस नशस्तों वाले मामले पर, जजिस को ज़मीर फ़रोख्त भी कह दिया, जजिस को यहाँ तक कह दिया आइनी बहरान पैदा करके खुद आप छुट्टियाँ मनाने के लिए चले गए हैं, और जजिस आपसे आइनी हाथों से निपटा जाएगा, आप आइनी बहरान की तरफ लेके जा रहे हैं पाकिस्तान को डीस्टेबलाइज। यानी जब इस हद तक, और उन जजिस को कह रहे हैं कि वो अपकमिंग चीफ जस्टिस भी है, वो इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मूव बड़ी स्मार्ट है। उन्होंने ना तमाम आइनी ऑस्पेक्ट्स को, जी हाँ, इस्तेमाल करने का फैसला किया, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक ताकतवर तरीन आइनी अहदेदार को हटाने का आगाज किया है। ठीक है जी। इसकी सिग्निफिकेंस कितनी है वो मैंने आपको बताया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत से बेजार है जी, और हुकूमत गिराने का इंदिया भी है। और मैं कह रहा हूँ इस लेवल पे जाके ये स्टेटमेंट आना बहुत हैरान कुन है। अभी कल ही तो मोहलत ली थी कि ज़रा मुझे पार्टी में बात करने दें, तो पार्टी का सबसे सीनियर आदमी क्या कह रहा है, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जी अटॉक जजिस पर अपना ऑफिशियल वर्जन दे दिया। ना सिर्फ वर्जन दे दिया बल्कि जी हाँ प्रोग्रेस भी स्टार्ट कर दी है, और बता दिए खुल के कि एक सियासी जमात यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जुडिशरी में वो जो कहते हैं वजन को बराबर करने के लिए ये एडॉक जजिस वाला जो एक शोशा छोड़ा गया है और जो रखे गए हैं, वो दरअसल बेसिक उसकी वजह ये है, विद ऑल लॉजिक्स उमर अयूब साहब। कुछ दीगर अहम चीज़ें भी हैं, वो भी मैं आपके सामने डिस्कस करता हूँ। रिक्वेस्ट ये चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। लेकिन उससे पहले आज ना अंसार सुहेल वड़ाई साहब का आपने कॉलम ज़रूर पढ़ना है। उस कॉलम में वो सकूत ढाका से आजकल के हालात का मुआवजा कर रहे हैं, और कुछ चीज़ों पे बोला उन्होंने कि पाकिस्तान में आज की सूरत हाल और उधर की सूरत हाल में बहुत फ़र्क भी है, लेकिन बेशतर चीज़ें मुमासलत रखती हैं। मैं उसकी डिटेल्स में नहीं पढ़ूंगा, लेकिन आप ये देखें, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के सियासी दानिश्वर हैं। ये हो गए नजम सेठी, हो गए कोई भी हो गए, अंसार अब्बासी हो गए, जावेद चौधरी हो गए, मैं जिन सी ने कामरान खान साहब हो गए, ये वो लोग हैं। ये सब एक लफ्ज़ बोल रहे हैं कि कोई सान्या होने वाला है। ये सब एक लफ्ज़ बोल रहे हैं, कोई बहुत बड़ा। और ये बात ख्वाजा आसिफ साहब भी कह चुके कि बदतरीन पोजीशन है इस टाइम, और फिच की रिपोर्ट को भी कोट करें कि 18 महीने के अंदर अंदर टेक्नोक्रेट हुकूमत आ जाएगी, आ सकती है फिच की रिपोर्ट में। ये खुद वजीर डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं। यानी कि वो लोग हैं जिनका पल्स पे हाथ है, जिन्हें जो हिस्टोरियंस हैं, जिन्होंने हिस्ट्री पढ़ी हुई है, तमाम मामला से आ गए। नहीं समझ आ रही तो इस हुकूमत को समझ नहीं आ रही, नहीं समझ आ रही तो मौजूदा अशराफिया को समझ नहीं आ रही। और मुझे ऐसा लगता है कि इनको समझ आ रही है, लेकिन चाहते हैं कि कोई शहादत इनको मिल जाए। और मेरा जहाँ तक ख्याल है कि पाकिस्तान तरीके साहब इस वक्त उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं देगी। सख्ती की तरफ मामला तो बढ़ रहे हैं, वो बढ़ना भी इसलिए कि डंडा चलेगा जी, क्योंकि आइनी हाथों से निपटने की जब वज़ीर आला पंजाब खुद मरियम नवाज साहबा बात कर रही हो, अचानक से इससे पहले वो सिर्फ और सिर्फ प्रोग्राम ओपन करती थी, प्रोग्राम क्लोज करती थी, उनके सोशल मीडिया पे चिट चैट आती थी, उनकी गुफ्तगू आती थी, उनकी चाल आती थी, वो किस तरह लोगों से मिल रही हैं, बात कर रही हैं, बस यही सब आ रहा था। कुछ इनिशिएटिव उनके सोलर वाले, ये सब चीज़ें आ रही थी, लेकिन वो पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं दे रही थी। तो उन्होंने ज़मीनी फरोशी तक की मौजूदा हाजिर सर्विस जज, इसमें जस्टिस मंसूर अली शाह शामिल हैं, अपकमिंग चीफ जस्टिस, जिसमें जस्टिस मुनीब शामिल हैं, अपकमिंग चीफ जस्टिस, उन सब पे कहा कि आप ज़मीर फरोश है। तो अब जब हाकिम वक्त खुद आला तरीन अदलिया को ये कह रहा हूँ ना, तो सर पता चल गया कि जी इन्होंने फैसला किया है कि ताकत से निपटने की कोशिश करनी है, और ताकत से कब निपट सके, अवाम फैसला पीछे खड़ी हो तो तब बात है। तो आज कुछ हुआ है, एटीसी अदालत में हुआ, तो राहत बेकरी के बाहर जलाओ, राहत बेकरी जो जिना हाउस है या कोर कमांडर हाउस है, उससे तकरीबन 100 कदम के फासले पर है। तो उसके बाद जलाओ घिराव का मुकदमा था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रहनुमा और सेनेटर एजाज चौधरी साहब, फैसला महफूज हुआ था, उनकी ज़मानत होनी या नहीं होनी, उनकी ज़मानत खारिज कर दी गई है, महफूज फैसला सुना दिया गया है। इसी तरह उमर चीमा साहब भी हैं, यास्मीन राशिद साहबा भी हैं इसी केस में, महमूद रशीद साहब भी हैं। तो बाकी लोगों के ज़रिए मैसेज दिया गया कि अभी आपको जाने नहीं देना।
مگر اب اچھی بات یہ ہے کہ درخواست خارج ہو گئی ہے TC سے ضمانت کی. اب چلے جائیں گے یہ لاہور ہائی کورٹ، جہاں جاتے ہوئے پیر جلتے ہیں. انہوں نے ایسے تھوڑی کرنا ہے جو ATC کے جج یا لوور کورٹس کر لیتے ہیں. تو لیٹس سی ادھر کیا ہوتا. اور دیکھیں لاہور ہائی کورٹ کا مزاج کیا کہتا ہے. یہاں تو یہ پوزیشن ہے. دوسرا، پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے پر پاکستان پیپلز پارٹی نے کل حکومت سے مشاورت کی تھی، نون لیگ سے مشاورت کی تھی اور وقت لیا تھا کہ ہم یہ پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنا چاہ رہے ہیں نا، اس پہ ہمیں ذرا ود ان پارٹی کچھ مشاورت کرنی ہے، ہمیں کچھ تجاویز پر بات کرنی ہے، پارٹی سطح پر مشورہ لینا ہے اور رائے ملے گی، اس کے مطابق ہم بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے تک اب تک جو پارٹی کے لوگوں کی اوپن پلیٹ فارم پر رائے آ چکی ہے وہ سب ہیں. اس میں آپ نیر بخاری صاحب لے لیں، فرحت اللہ بابر دیں، بزرگ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، رضا ربانی لے لیں، خورشید شاہ لے لیں، سب مخالفت کر چکے ہیں کہ یہ بہت بڑی بے وقوفی ہوگی، بہت بڑا ماتھے کا داغ ہوگا اگر ایسا کیا تو. اب پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل، جی ہاں، آصف علی زرداری اور بلاول صاحب کے بعد جو عہدہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں، وہ تاج حیدر صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی حکومت سے مایوس ہو چکی ہے. پیپلز پارٹی موجودہ حکومت سے پہلے ہی مایوس ہو چکی ہے، جبکہ حکومت کو پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کا مشورہ دینے والا، والے نہیں، مشورہ دینے والا ان کا دوست نہیں ہو سکتا. یہ تاج حیدر سیکرٹری جنرل کہہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی حکومت سے مایوس ہو چکی، جبکہ حکومت کو PTI پر پابندی کا مشورہ دینے والا ان کا دوست نہیں ہو سکتا. خبر یہی ہے نا، صرف شہباز شریف صاحب اس میٹنگ سے اٹھے ہیں نواز شریف کے ساتھ مری میں، اور پھر اچانک انہیں عطا تارڑ کو بلایا کہ تم نے پریس کانفرنس کرنی ہے. نواز شریف صاحب کو بھی نہیں پتا تھا. خبر یہی چلائی جا رہی ہے کہ ایک صاحب نے دوسرے صاحب سے بات کی اور دوسرے صاحب نے تیسرے صاحب کو کہا جا کے کہہ دو. لائک یہ والی چیز تھی. تو پیپلز پارٹی حکومت سے مایوس ہو چکی ہے. یہ کوئی چھوٹا جملہ نہیں ہے. تو یعنی پیپلز پارٹی نے پاکستان تحریک انصاف پر آفیشیل جنرل سیکرٹری کہہ رہا ہے نا، آفیشیلی انہوں نے مخالفت کر دی ہے پابندی کی، اور یہ بھی بتا دیا کہ ہم نون لیگ سے بیزار ہیں. جب بیزار ہے اس کا مطلب ہے وہ دوسری آپشنس کے اوپر غور کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو بہرحال پھر بہت سارے کارڈز میں پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں کہ وہ کس کو پریکٹس کر لیتا ہے، کس کو کرتا ہے یا نہیں کرتا. بہرحال پاکستان تحریک انصاف پر پابندی والا معاملہ یہ دیوانے کا خواب تو ہو سکتا ہے، یہ ممکن نہیں ہے سر، یہ ممکن نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو جو جتنا ممکن بنانے کی کوشش کرے گا طاقت سے، اتنا ہی تکلیف میں آ جائے گا، اتنا ہی اذیت میں آ جائے گا. یہاں یہ چیز ہے. اور ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ چیف الیکشن کمیشنر سکندر سلطان راجہ صاحب اور ان کے دیگر جو 4 ممبر ہیں الیکشن کمیشن کے، ان کے خلاف جنہوں نے پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں مانا تھا اور پھر بلے کا نشان لیا تھا، پھر پارٹی کی ذاتی شخصی حیثیت ختم کر دی تھی، اس کے خلاف فیصلہ کیا تھا نا، ان سب کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں پاکستان تحریک کے سامنے ریفرنس دائر کر دیا. جب وہ ریفرنس دائر ہو گیا تو بالکل ایکسپیکٹڈ تھا، یہ ڈیو بنتا تھا. اور ویسے بھی کل آفیشیل سانس الیکشن کمیشن کا آیا کہ جس میں انہوں نے مسترد کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اس مطالبے کو کہ چیف الیکشن کمیشنر ممبران مستعفی ہو جائیں. جب انہوں نے فیصلہ کر دیا کہ نہیں ہم نے مستعفی ہونا، تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ پریکٹس کرتے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں انہوں نے ریفرنس بھیج دیا سکندر سلطان راجہ صاحب اور دیگر ممبران کے حوالے سے. اب ریفرنس جمع ہو گیا. اب سپریم کورٹ کے فیصلے میں آلریڈی لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن انتخابی نشان والے جو فیصلہ تھا 13 جنوری کا، اس کی غلط تشریح کی، انہوں نے غیر آئینی غیر قانونی کام کیا، تو پارٹی کو میدان سے، انتخابی میدان سے باہر نکالا، جس کے بعد آئینی بحران ہوا. تو ریفرنس تو بڑا تگڑا بنتا ہے سر. لیکن ہاں الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے کہ نہیں، نگیٹ کر رہا ہے. سادے الفاظ میں بولوں گا تو پڑھا لکھا نہ ہو تو وہ سپریم کورٹ جھوٹ کہہ رہا ہے. الیکشن کمیشن یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے ہم کے فیصلے کی غلط تشریح کی. تو معاملہ تو یعنی الیکشن کمیشن کو کھڑا کیا گیا ہے سپریم کورٹ کے مقابلے میں. ادھر ایڈہاک ججز والے معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کا آفیشیل ورژن آ گیا جی، اور سیکرٹری جنرل عمر ایوب نے یہ ریئیکشن دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ تقریروں کو ہم مسترد کرتے ہیں. سپریم جوڈیشل کونسل کو انہوں نے خط لکھ دیا اور کہا ہے کہ ان تقریروں کو ریجیکٹ کر دیں. اور وہ کہتے ہیں، اور بالکل لاجکلی بات کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں وقت دیکھا جائے تو تاثر ملتا ہے کہ حال ہی میں جو مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا نا 5 کے مقابلے میں 8 ووٹ سے ججز سے،
تو اس کے فوری بعد اٹاک جس کی تقرری کی جو تجویز ہے نا، یہ دراصل ایسا لگ رہا ہے کہ ایک پارٹی کے خلاف سپریم کورٹ کی رائے کو مساوی کرنے کے لیے اس کا اقدام لگ رہا ہے، تاثر یہ مل رہا ہے۔ عوام ایک آزاد اور غیر جانبدار عدلیہ کی سٹیک ہولڈر ہے، تو یہ اہم نقطہ ہے۔ مخصوص نشستوں کے بعد تاثر سپریم کورٹ میں گروہ بندی کا ہے نا، اور کچھ ہے بھی نہیں ایسی، کہا جا رہا ہے کہ ذرا وزن قاضی صاحب کو ذرا تھوڑا بڑھانا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کچھ نہ بھی کرے نا تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس بیانیہ بہت تگڑا ہے اس حوالے سے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔